बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज का ये वीडियो आपकी सोच, सेहत और रूह तीनों को छू जाने वाला है। इसमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु, हकीम लुक़मान, कुरानी आयात और हदीसों की रोशनी में ऐसे हिकमत भरे असूल हैं जो न सिर्फ़ आपकी ज़िंदगी को संवार सकते हैं बल्कि आपको कामयाबी की राह दिखा सकते हैं। तो वीडियो को आखिर तक लाज़मी देखिएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से एक ये भी है कि झूठे लोगों की इज़्ज़त होगी और सच्चे लोग ज़लील किए जा रहे होंगे। नाज़रीन, याद रखिए कि जो दिल इंसानों की तकलीफ़ महसूस करता है वही दिल अल्लाह के सबसे ज़्यादा करीब होता है। 4 चीज़ें संभाल कर रखो, कामयाबी तुम्हारा मुकद्दर बन जाएगी। नंबर 1, नमाज में दिल। नंबर 2, तन्हाई में सोच। नंबर 3, महफिल में ज़ुबान। और नंबर 4, रास्ते में निगाह। तौबा करने में कभी देर मत करो क्योंकि मौत का वक्त बताया नहीं जाता। नाज़रीन, बारीक दांतों वाली औरत की नज़र तेज़ होती है। बारीक और खुले दांत खूबसूरती की निशानी माने जाते हैं। हर रात सोने से पहले अपने दिल का हिसाब ले लिया करो। किसने किससे क्या कहा, किसका दिल दुखाया और कौन सी नेकी की। अगर सर के बाल सामने से सफ़ेद होना शुरू हो तो ये खुश नसीबी और अक्लमंदी की निशानी है, और अगर दाएं बाएं से सफ़ेद हो तो ये सखावत यानी दरिया दिली, खुले दिल की अलामत है। किसी की मजबूरी का मजाक मत उड़ाओ, वक्त का क्या पता कल तुम्हें भी वहीं खड़ा कर दे। नाज़रीन, जिस घर में कुरान की तिलावत होती है वहाँ बरकतें बरसती हैं और शैतान दूर रहता है। अगर आप किसी इंसान की मोहब्बत चाहते हैं तो उसे बता दीजिए, क्योंकि ज़िंदगी में मौका कम और धोखे ज़्यादा मिलते हैं। अगर अल्लाह तुम्हें किसी बुराई से बचा ले तो समझो वो तुम्हें आज़माने नहीं बचाने आया है। बैठे हुए किसी से हाथ न मिलाएं, इसे घुमंड की निशानी समझा जाता है। जो माँ बाप की दुआ लेता है उसके लिए ज़िंदगी के हर रास्ते आसान कर दिए जाते हैं। नाज़रीन, सब्र वो ताकत है जो टूटते हुए इंसान को भी मुस्कुराने की हिम्मत देती है। दूसरों के लिए भलाई करते रहो क्योंकि एक दिन वही भलाई लौट कर तुम्हारे काम आएगी। 4 चीज़ें जिस्म को कमज़ोर कर देती हैं। नंबर 1, कम खाना। नंबर 2, जिस्म से खून निकलना। नंबर 3, बाथरूम में ज़्यादा देर तक रहना। नंबर 4, सूरज ढलने के बाद फ़ौरन सो जाना। रिज़्क वो नहीं जो तुम्हारे पास है, बल्कि रिज़्क वो है जो तुम्हारे नसीब में अल्लाह ने लिखा है। अगर बिला वजह ज़्यादा प्यास लगे तो ये सेहत के अच्छे होने की निशानी है। कभी दूसरों की खुशी देखकर जलन मत करो, क्योंकि हो सकता है वो उन्हीं दुआओं का सिला हो जो उन्होंने आंसुओं से मांगी हो। सुबह उठने के बाद पेशाब न आए तो ये सेहत के ख़राब होने की अलामत है। मुफलिसी का डर उस शख्स को सताता है जिसने खाली पेट रहने का जायका ना चखा हो। हर सुबह की शुरुआत अल्लाह के शुक्र से करो और हर रात अल्लाह की याद में ख़त्म करो। अगर पेशाब रुक रुक कर आए तो मसाना यानी ब्लेडर कमज़ोर होने की निशानी है। जो शख्स दूसरों की गलती मुआफ़ कर देता है अल्लाह उस पर रहमत बरसाता है। जिनको तुम अपना समझते हो ज़रूरी नहीं कि वो तुम्हारे लिए दुआ भी करते हों, लेकिन अल्लाह हर उस इंसान के लिए रहमत की दुआ करता है जो दूसरों को मुआफ़ करता है। आँखों के नीचे काले हल्के जल्दी उम्र ढलने की अलामत है। नाज़रीन, जब तक दिल में अल्लाह का डर और ज़ुबान पर शुक्र है तब तक ज़िंदगी में कोई कमी नहीं। सर पर दाने निकलना दिमागी कमज़ोरी की निशानी है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, इल्म दौलत से बेहतर है क्योंकि इल्म तेरी हिफाजत करता है और दौलत की तुझे हिफाजत करना पड़ती है। 3 चीज़ों पर हमेशा काबू रखें। नंबर 1, गुस्सा। नंबर 2, ज़ुबान। और नंबर 3, नफ्स ख्वाहिश। 3 चीज़ों का ख्याल रखें। नंबर 1, ईमान। नंबर 2, सच्चाई। और नंबर 3, नेकी। 3 बातें याद रखें। नंबर 1, नसीहत। नंबर 2, एहसान। नंबर 3, मौत। 3 चीज़ों के लिए लड़ो। नंबर 1, इस्लाम। नंबर 2, मुल्क। और नंबर 3, हक़। 3 चीज़ों का एहतराम करो, उस्ताद, वालिदैन और कानून। जिस इंसान को अपनी गलती का एहसास हो जाए समझ लो वो तौबा की राह पर है। नाज़रीन, टांगों में दर्द पानी की कमी की निशानी है। पैरों में सूजन गुर्दों में पथरी की अलामत है। दुनिया की सबसे बड़ी दौलत नेक औलाद और पाक दिल है।
جن کے پاس عقل ہوتی ہے وہ غصے میں بھی انصاف کرتے ہیں۔ آنکھوں کا رنگ پیلا پڑنا بیماری کی نشانی ہے۔ تنہائی اس دوست سے بہتر ہے جو تمہیں اللہ سے دور کرے۔ 4 چیزیں جسم کو موٹا کر دیتی ہیں۔ 1 ریشمی کپڑے پہننا، 2 ہضم ہونے والی چیزیں، نمبر 3 بے فکر رہنا، نمبر 4 ہمیشہ خوش رہنا۔ حکیم لقمان کی اپنے بیٹے کو وصیت: 1 اے میرے بیٹے، اللہ کا شکر ادا کرتے رہو کیونکہ شکر کرنے والا ہمیشہ بڑھتا ہے۔ نمبر 2 بیٹا، تکبر مت کرنا، اللہ ان لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو گھمنڈ کرتے ہیں۔ نمبر 3 نرم لہجہ اور میٹھی زبان انسان کو دشمنوں کے دل میں بھی جگہ بنا دیتی ہے۔ نمبر 4 بیٹا، ہر اس جگہ سے بچو جہاں اللہ کو یاد نہ کیا جائے کیونکہ وہ جگہ برکت سے خالی ہوتی ہے۔ نمبر 5 اگر تم سے کوئی نرمی سے بات کرے تو سختی سے جواب مت دو کیونکہ ہر نرمی میں اللہ کی رحمت ہے۔ اگر آپ کو سونے سے پہلے زیادہ سوچنے کی عادت ہے تو یہ ذہن کے کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ پیشاب اگر رک رک کر آئے تو یہ پیٹ خراب ہونے کی نشانی ہے۔ قرآن کی نصیحتیں: نمبر 1 بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ نمبر 2 یاد رکھو جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہے۔ نمبر 3 بے شک نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ نمبر 4 ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ کسی کے لیے دروازہ کھولنا یا عورت کے لیے جگہ چھوڑ دینا اچھی تربیت کی علامت ہے۔ انسان کو اہمیت دو، پیسوں کو نہیں، بلکہ امیر غریب اور غریب امیر بننے میں دیر نہیں لگتی۔ سچائی اپناؤ کیونکہ سچائی انسان کو بھلائی کی طرف لے جاتی ہے اور بھلائی جنت کی طرف۔ اگر پیروں کے انگوٹھے میں سوجن آ جائے تو یہ موت کے قریب ہونے کی نشانی ہے۔ مسلمان وہ ہے جس سے دوسرے مسلمان اس کی زبان اور ہاتھ سے محفوظ رہیں۔ نیک کاموں میں دل نہ لگنا عورت کے قریب آنے کی علامت ہے۔ بار بار مفلسی، غریبی کے خواب آنا دولت آنے کی علامت ہے۔ سب سے بہتر انسان وہ ہے جو لوگوں کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچائے۔ اگر دولت کا خواب آئے تو سمجھ جاؤ غریبی قریب ہے۔ بدکار عورت کی 2 نشانیاں ہوتی ہیں، 1 گالیاں دینا اور نمبر 2 بیہودہ کپڑے پہننا۔ 3 چیزوں کو قابو میں رکھو، نمبر 1 عبادت کے وقت دل، نمبر 2 کھانا کھاتے وقت پیٹ اور نمبر 3 کسی کے گھر جاؤ تو آنکھیں۔ اگر گھر میں اچانک چیونٹیاں آنا بند ہو جائیں تو سمجھو کہ گھر میں غریبی آنے والی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ جھوٹے لوگ عزت دار ہوں گے اور سچے لوگ ذلیل ہوں گے۔ خواب میں بکری دیکھنا رزق ملنے کی علامت ہے۔ خواب میں بالوں میں کنگھی کرنا خوشی ملنے کی علامت ہے۔ خواب میں غم آنا اس بات کی علامت ہے کہ پریشانی کے بعد خوشی آنے والی ہے۔ ناظرین، منہ سے ناخن کاٹنا دماغی کمزوری اور برفیلی بیماری کی نشانی ہے۔ بائیں بازو میں درد دل کی کمزوری، دائیں بازو میں درد جگر کی خرابی۔ اگر خواب میں میٹھے پھل کھاتے دیکھو تو سمجھو کہ خوش قسمت اور خوبصورت اولاد ہوگی۔ اگر سکون کی نیند چاہیے تو 2 کام کبھی مت کرو، نمبر 1 کسی کو غم مت دو، نمبر 2 اور اپنا غصہ دوسروں پر مت نکالو۔ حکیم لقمان نے اپنے بیٹے سے فرمایا زندگی کو 10 اصولوں پر گزارو، 1 اللہ کے ساتھ سچائی، 2 نفس کے ساتھ غلبہ، 3 مخلوق کے ساتھ انصاف، 4 بزرگوں سے خدمت، 5 بچوں سے شفقت، 6 فقیر سے سخاوت، 7 دوستوں سے خیر خواہی، 8 دشمنوں سے حوصلہ، 9 جاہلوں سے خاموشی اور 10 عالموں سے ادب۔ لمبا بخار لگنا یعنی لمبا بخار ہونا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا بڑا بننے سے پہلے چھوٹا بنو کیونکہ بڑی عمارتیں بھی چھوٹی اینٹوں سے بنتی ہیں۔ فقیر کو صدقہ ادب اور عاجزی سے دو کیونکہ دل سے دیے گیا صدقہ ہی قبول ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد نیند آنا اچھی صحت کی نشانی ہے۔ چہرے پر چربی بڑھنا اور موٹاپا آنا بڑھاپے کی نشانی ہے۔ کمیاں سب میں ہوتی ہیں مگر نظر صرف دوسروں کی کمیوں پر کی جاتی ہے۔ زبان کا خراب ہونا دماغ کے خراب ہونے کی پہلی نشانی ہے۔ اگر نہاتے وقت پیشاب آ جائے تو یہ پیٹ اور مثانے میں گرمی کی نشانی ہے۔ جو کانٹے لوگ آگ پر پھینکتے ہیں ان کا شکر کرو کیونکہ اس کے بعد پھول برسنے کی امید ہوتی ہے۔ کامیاب زندگی کی سب سے بڑی پہچان یہ ہے کہ پیچھے مڑ کر دیکھو تو کوئی پچھتاوا نہ ہو۔ جو شخص مسجد کی صفائی کرتا ہے اس کی شادی جلدی ہوتی ہے اور نیک بیوی ملتی ہے۔ زنا ایک قرض ہے،
جس کی ادائیگی ہر حال میں کرنی ہوتی ہے۔ ناظرین، کھڑے ہو کر پیشاب کرنا انسان کو جلدی قرضدار بنا دیتا ہے۔ حجاب کرنے والی عورتیں کبھی کینسر میں مبتلا نہیں ہوتی۔ کھڑے ہو کر شلوار پہننا انسان کو پتھر دل بنا دیتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نرگس کا پھول سونگھنے سے پاگل پن اور جذام جیسی بیماری سے بچا ہوتا ہے۔ یا اللہ، ہمیں نیک راہ پر چلا، دلوں کو صاف کر اور ہماری جائز تمناؤں کو قبول فرما، آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، اگر یہ باتیں دل کو لگی ہوں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسروں تک ضرور شیئر کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔